برائے مہربانی کچھ دیر بعد کوشش کیجیے. کیا کیا مسئلہ ہے بھابی؟ پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے, وفا کا فون ابھی بھی مسلسل بن جا رہا ہے. اگر اس کا فون بن جا رہا ہے تو اس کے فادر کا نمبر تو ہوگا تمہارے پاس. یہی تو پرابلم ہے نا, نہیں ہے نا میرے پاس نمبر. میسم ممی اتنی ایکسائٹیڈ بیٹھی ہیں اندر, بار بار مجھ سے پوچھ رہی ہیں وفا کے بارے میں, میں کیا بولوں؟ کبھی ایک بار سگنلز کا ایشو ہو جاتا ہے. اب میں ٹرائی تو کر رہا ہوں نا, دیکھیں ہو سکتا ہے کہ تھوڑی دیر میں فون لگ جائے. آپ پریشان مت ہوں. پریشانی کی بات تو ہے نا, ایٹ لیسٹ ہمیں پتا تو ہو کہ وہ آ بھی رہی ہے یا نہیں. وہ آئے گی, وہ ضرور آئے گی. وفا اپنے وعدے کی بہت پکی ہے. Anyways, اس سے پہلے کہ ممی کو کچھ پتا چلے جا کے ان کو سنبھالتی ہوں. You keep trying. میں ٹرائی کروں.